करप्ट लोगों को जेलों में डालूंगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। You are selected Prime Minister, तड़ियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। You are not a dictator. तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। सिंध हुकूमत का जिक्र हो और करप्शन का जिक्र ना हो, ये नामुमकिन लगता है। आज बड़ी ही दिलचस्प कहानी हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। हुकूमत सिंध में भी एक एंटी करप्शन का डिपार्टमेंट है, यानी कि एक ऐसा डिपार्टमेंट जिसका काम करप्शन की बेखनी करना है। सूबाई ये डिपार्टमेंट हर सूबे में है। आप सोचते होंगे कि ये डिपार्टमेंट इसके पास तो फुर्सत नहीं होती होगी, लेकिन ये आपकी सोच बिल्कुल सही है, मगर ये उसी काम के लिए फुर्सत नहीं है जैसे कि सिंध की हुकूमत के दूसरे सरकारी महकमों के पास फुर्सत नहीं होती। ये वो मामलात हैं जो कि करप्शन के मामलात हैं, जिसने सिंध के महकमा एंटी करप्शन को भी नहीं छोड़ा है। यहाँ की करप्शन की कहानियाँ भी आम हैं और इत्तलात ये हैं और मुसद्दिक़ा सबूत मौजूद हैं कि सिंध के वो इदारे जहाँ पर सबसे ज़्यादा करप्शन होती है वही पसंदीदा है महकमा एंटी करप्शन के, और वहीं से उनका सिस्टम चलता है। इस सिस्टम की जिक्र आपके इल्म है। हुकूमत सिंध का अपना करप्शन अपना सिस्टम और फिर महकमा करप्शन एंटी करप्शन का अपना सिस्टम। इसी पस मंज़र में हालिया दिनों में ये बात कोई अचंभे की नहीं है, मगर मज़ेदार बात है कि हालिया दिनों में महकमा एंटी करप्शन ने तकरीबन 7 मुकदमात दर्ज किए, करप्शन के मामलात के केसेस किए, रिपोर्ट्स बनाई, लोगों को मुल्ज़िमान बनाया और कहा कि तकरीबन 6 अरब रुपए की करप्शन हुई है। सिंध के लिहाज से कम करप्शन है, मगर चंद महकमे और 7 मुकदमात थे। और दिलचस्प बात यह है कि जब ये मामलात अदालत में पहुंचाए गए तो इन केसेस की हवा निकाल दी गई और ये दानिस्ता किया गया। आम सी बात है, केसेस बनाओ, मुल्ज़िमान बनाओ और उसके बाद खुद ही वो ऐसे मामलात बनाओ, केस ऐसा पेश करो कि अदालत इन तमाम केसों में मुल्ज़िमान को बरी कर दे, केसेस क्वाश हो जाएं। और ऐसे ही हुआ। इन 7 मुल्ज़िमान के 40 इन 7 केसेस के 40 मुल्ज़िमान तमाम के तमाम रिहा हो चुके हैं। और इस पूरे मामले में ये तमाम मामला जब अदालत में पहुँचे तो केसेस ख़त्म हो गए। और ये है वो एक और कहानी करप्शन की, गज़ब करप्शन की अजब कहानी। इसकी तफसील आपके सामने पेश करते हैं। इसे महकमा एंटी करप्शन सिंध की इंतज़ामिया की मिली भगत कहा जाए या नाअहली। 6 अरब रुपए मुबैना करप्शन के 7 मुकदमात में मुलव्विस 40 मुल्ज़िमान अदालत से बरी हो गए। इन मुकदमात में जिला काउंसिल कराची के चेयरमैन और पीपल्स पार्टी रहनुमा सलमान मुराद बलोच, चुंगी ठेकेदार और पीपल्स पार्टी रहनुमा हाकिम जिस्कानी के खिलाफ पिछली ईद कुर्बान के मौके पर कुर्बानी के जानवरों को कराची लाने वाले व्यापारियों से चुंगी के नाम पर 1 अरब रुपए भत्ता लेने का केस भी शामिल है, जिसके सबूत के तौर पर रिश्वत की डील के लिए महकमा एंटी करप्शन के इंस्पेक्टर और चुंगी ठेकेदार के मैनेजर के दरमियान होने वाली टेलीफोनिक गुफ्तगू भी रिकॉर्ड पर आ चुकी है। हमने उस वक्त भी इस करप्शन को हाईलाइट किया था और महकमा एंटी करप्शन के वजीर सोहेल अनवर सियाल का क्या कहना था, जरा देखिए। जिस दिन मैंने चार्ज लिया था उसी दिन मेरे सामने ये मामला मेरे सामने आया और मैंने इमीडिएटली डिपार्टमेंट को कहा कि FIR काटें और किसी को भी स्टेयर ना करें, प्रॉपर इंक्वायरी भी कंडक्ट कर रहे हैं, केस दाखिल हो चुका है। अगर इसमें मेरे डिपार्टमेंट का कोई शख्स है तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ और सिंध के वासियों को यकीन दिलाता हूँ आपके थ्रू कि जो भी इसमें मेरे डिपार्टमेंट का बंदा मुलविस होगा उसको कहीं पे भी स्टेयर नहीं किया जाएगा, ये मेरा आपसे वादा है। मगर हुआ ये कि पीपल्स पार्टी के सलमान मुराद के खिलाफ एंटी करप्शन कोर्ट कराची ने मुकदमा इस बुनियाद पर ख़त्म कर दिया कि महकमा एंटी करप्शन इंतज़ामिया ने मुकदमा ही कमज़ोर बनाया था। इसके अलावा स्पेशल एंटी करप्शन कोर्ट हैदराबाद ने महकमे आपाशी सिंध के चीफ इंजीनियर और 2 सुपरिटेंडेंट इंजीनियर समेत 20 अफराद के खिलाफ RBOD मंसूबे में 3.5 अरब रुपए की करप्शन के इल्ज़ाम के मुकदमे को भी नाक़िस करार दे दिया। और वजह बनी वो सर्वे रिपोर्ट जिसे महकमा एंटी करप्शन के अफसरान ने कोर्ट में खुद नाक़िस करार दिया, जिसकी बुनियाद पर मुकदमे की FIR दर्ज की गई थी। इस फ्रॉड की निशानदही कोर हेडक्वार्टर कराची ने 8 महीने पहले खुद की थी।
इसके अलावा एंटी करप्शन कोर्ट कराची ने महकमा एंटी करप्शन सिंध की जानिब से KDA और सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी से मुताल्लिक 1.5 अरब रुपए करप्शन के दायर करदा 5 मुकदमात खारिज करके मुल्जिमान रिहा कर दिए। और इस मरतबा एंटी करप्शन अदालत ने महकमा एंटी करप्शन को याद दिलाया कि उन्होंने तो इन मुकदमात दर्ज करने की मजाज अथॉरिटी से इजाज़त ही नहीं ली है, तो कैसा मुकदमा और कैसा इल्ज़ाम। ये कैसे मजाल हुई कि करप्शन के खिलाफ कार्रवाई की और उसकी इजाज़त नहीं दी गई। मगर बहरहाल 40 मुल्ज़मान बनाए गए थे। हालिया महीनों में 7 केसेस बने थे करप्शन के तमाम बरी हो गए हैं। ये है सिंध में करप्शन की कहानी। इसकी मज़ीद तफसीलात लेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे खुसूसी अख्तियार खोकर। बहुत बहुत शुक्रिया अख्तियार खोकर साहब, तफसील तो आपने फराहम कर दी। जो आज जो ताज़ा तरीन केसेस हैं, मेरी मालूमात के लिए हमारे नाजरीन के लिए बताइए कि क्या कोई नामी ग्रामी केसेस हैं करप्शन के जो महकमा एंटी करप्शन यानी कि सिंध एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट ने पकड़े हों, केस बनाया हो और मुल्ज़मान को सजाएं दिलाई हो? है कोई ऐसी मिसाल या मिसालें? जी खान साहब, ये जो मिसालें थी, जो ये नामी गिरामी केसेस थे, लेकिन ये तमाम लोग जो है ना छूट गए। और एंटी करप्शन डिपार्टमेंट के जो माजी है पिछला, हम अगर 15 से 20 साल की सूरत-हाल को भी देखें तो आज तक किसी भी हाई प्रोफाइल केस में किसी भी आदमी को सज़ा नहीं हुई। और इनका जो कन्वेंशन रेट है एंटी करप्शन कोर्ट से, वो रिकॉर्ड पे ये आया है कि वो 2 से 3% सालाना है। यानी कि और वो भी छोटे छोटे लोग होते हैं, छोटे छोटे मुलाजमीन होते हैं जिनके खिलाफ फैसला आता है। वरना अक्सर केस जहाँ तो इंक्वायरी की सतह पर ख़त्म हो जाते हैं, अगर इंक्वायरी की सतह से आगे बढ़े और FIR बनी तो फिर उनकी प्रोसिक्यूशन साइड इतनी वीक होती है कि ये प्रोसिक्यूशन साइड पर वो केसेस जो है ना कोर्ट की सतह पर ख़त्म हो जाते हैं। तो इस तरह एंटी करप्शन डिपार्टमेंट ये कोई दावा नहीं कर सकता कि उन्होंने कोई बड़ा केस, कोई हाई प्रोफाइल केस में किसी को सजा दिलाई हो। होता क्या है खोकर साहब, ये बताइए फिर होता क्या है? कौन सा महकमा है हुकूमत सिंध का जहाँ पर बग़ैर पैसे दिए काम होता हो? हमारे नाजरीन देख रहे हैं, हम पूरी जिम्मेदारी से कह रहे हैं कि वो बता दें कि उन्होंने सिंध हुकूमत में जाके कोई काम कराया हो जिसमें कि उन्हें पैसे ना देने पड़े हो, रिश्वत उनको ना देनी पड़ी हो। तो ये होता क्या है? ये महकमा एंटी करप्शन को इसका इल्म नहीं होता, या ये कि मेरे और आपकी तरह से इनका इल्म होता है? इनको इल्म होता है, लेकिन ये महकमा एंटी करप्शन का काम एंटी करप्शन करना नहीं है, करप्शन को तहफ़्फ़ुज़ देना है। क्या वजह है कि ये खुली करप्शन है, हर महकमे में करप्शन है, हर वक्त 24 घंटे करप्शन होती है, पूरे सिंध में हो रही होती है, तो ये महकमा क्या कर रहा होता है? खान साहब, इस महकमे के जो अफसरान है उसमें ये होता है कि जब अगर कोई रिपोर्ट आ जाती है, कोई शिकायत, सीरियस शिकायत आ जाती है फैक्ट्स और फिगर के साथ चेयरमैन एंटी करप्शन के पास, इंतजामिया के पास, तो चेयरमैन एंटी करप्शन ने अपने अंडर एक खुसूसी सेल बनाया हुआ है, डायरेक्टर्स अलग है, एक खुसूसी सेल बनाया हुआ है। तो उसमें जो जिसे हम कहेंगे क्रीम मुकदमा जो है शिकायत है उधर जाती है और सारी मामला लेन देन होती है। उनमें से बहुत कम मुकदमात मेच्योर होकर आते हैं और कोशिश ये होती है, देखा यह गया है कि एंटी करप्शन अफसरान की, एंटी करप्शन महकमे में ज़्यादातर अफसरान की कोशिश ये होती है कि जो आदमी जिसके खिलाफ शिकायत आ गई है, जो मुकदमा बन गया थे, इसकी जान कैसे छुड़ाई जाए। यानी कि यहाँ कोशिश ये नहीं होती कि इसको किस तरह सजा दिलाई जाए, करप्शन को खत्म किया जाए, कहीं सजा ना हो जाए, कहीं सजा ना हो जाए। करप्शन की ये तगदाव होती है, कहीं हमारे मुल्जिम को कहीं सजा ना हो जाए, तो बरी कराते हैं। जैसे ये 7 केसेस के 40 मुल्जिमान अल्हम्दुलिल्लाह सबको बरी करा दिया, सारे केसेस खत्म करा दिए अपने। जी हाँ खान साहब, उसमें जो सबसे बड़ा केस है वो RBOD का है। RBOD मनसूबा का वो 3.5 अरब रुपए की करप्शन चांदगी कोर हेडक्वार्टर कराची ने, इन्होंने खुद तो नहीं की, कोर हेडक्वार्टर कराची ने की। एंटी करप्शन डिपार्टमेंट, उसने आपाशी डिपार्टमेंट को खत लिखा, आपाशी डिपार्टमेंट ने अपनी कमेटी बिठाई इंजीनियर्स की और उन्होंने भी एस्टेब्लिश किया कि जो काम हुए ही नहीं थे उसके ठेके दे दिए थे इंजीनियर्स ने, PDs ने। और दिखाया था कि जी फ्लड आई थी और काम खत्म हो गए। जब देखा गया कि फ्लड तो उन 2 सालों में फ्लड दरिया में तुगियानी आई नहीं थी और फिर वो खत्म हो गए। लेकिन एंटी करप्शन कोर्ट के जो IOs हैं, टेक्निकल अफसरान, उन्होंने जाके कोर्ट में अभी बयान दिया कि भाई हमने जो टेक्निकल रिपोर्ट, सर्वे रिपोर्ट बनाई है वो नाकिस है, क्योंकि हमारे पास तो वो कैपेसिटी नहीं है बनाने की। और उसके डिप्टी डायरेक्टर ने ये जाके लिख के दे दिया कि हम दोबारा नई सर्वे रिपोर्ट, ग्राउंड रिपोर्ट बनाना चाहते हैं। तो अदालत ने कहा कि जब आपकी बुनियादी रिपोर्ट ही खराब है, गलत है, नहीं बनाना चाहते हैं, तो फिर केस कैसे बनता है?
تو اس پر اس ڈپٹی ڈائریکٹر کو پھر نوٹس بھی جاری ہوا کہ بھائی تم نے یہ کس طرح بیان دے دیا. تو اس طرح پھر فیور دی جاتی ہے ملزمان کو, کورٹ میں جا کے فیور دی جاتی ہے, اور نتیجے میں جو ہے بڑے بڑے مقدمات جو ہیں وہ کورٹ کی سطح پر ختم ہو جاتے ہیں. یقیناً. بہت بہت شکریہ اختیار کھوکر ہمارے ساتھ موجود تھے. کمرشل بریک, اس کے بعد ذکر کریں گے. بھرپور کوشش کر رہی ہے حکومت کے ایف بی آر کو ریفارم کیا جائے, وہاں اصلاحات ہو, کرپشن سے پاک نظام ہو, پاکستانی جو کہ ٹیکس دینا چاہتے ہوں وہ ایف بی آر سے خوف زدہ نہ ہوں. اب ایف بی آر خود اس کے لیے ایک اصلاحاتی پروگرام بنا رہا ہے. اس وقت ایف بی آر کی لیڈرشپ یقیناً ایماندار, بہت ہی انٹیگریٹی والی لیڈرشپ ہے. ایف بی آر خود ہی اس اصلاحاتی پروگرام کے لیے اس نے ایک ممبر اصلاحات تعینات کیا ہے, اور اب اس پہ بھرپور کام ہو رہا ہے. کیا یہ ممکن ہے؟ ہم ایک ماہر سے پوچھیں گے چھوٹے سے وقفے کے بعد. ایک اور کوشش ہے اس دفعہ عمران خان حکومت اپنی ایک اور کوشش کر رہی ہے ایف بی آر میں اصلاحات ہوں اور ایف بی آر اس طرح کا مؤثر ادارہ بن جائے جو کہ پاکستان کے لیے جو اس کا ٹیکس پوٹینشیل ہے وہ پورا حاصل ہو سکے. اس وقت پاکستان ان ملکوں میں شامل ہے جہاں پہ ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو یعنی کہ مجموعی قومی پیداوار کے مقابلے میں جو ٹیکس کا وصولی ہوتی ہے وہ انتہائی کم ہے, تقریباً 10% کے قریب ہے. اصلاحات ہوں اور ایف بی آر عوام بزنس فرینڈلی ہو, اس کے لیے کوشش کی جا رہی ہے. آٹومیشن ہو, ایف بی آر کے آفیسز کا جو شخصی کانٹیکٹ ہوتا ہے وہ اپنے انکم ٹیکس جو ٹیکس پیئرز ہے اس کے ساتھ نہ ہو, اور ایک خود نظامی ایک سسٹم ہو جو کہ کام کرے. اس کے لیے کوششیں تو بہت ہوئی ہیں, لیکن اب ایف بی آر خود اس سلسلے میں ایک ریفارم پروگرام پہ کام کر رہا ہے, جس کے لیے ایک ریفارم بیورو اور ریفارم ونگ بنایا گیا ہے. ایک فل ٹائم ممبر ریفارمز تعینات. ہدف اس کا یہ ہے کہ ایف بی آر کرپشن سے پاک ایک نظام تشکیل دے, ایف بی آر جو ٹیکس پیئرز کے لیے ایک فرینڈلی نظام بنے, ایف بی آر کے اندر جو موجود ہیں بیوروکریٹک ہیسلز پرابلمز وہ اسٹریم لائن ہوں, اور کسی صورت سے پاکستان میں جو ریونیو کی جو جنریشن ہے اس میں اضافہ ہو سکے, ٹیکس بیس میں اضافہ ہو سکے جو کہ انتہائی محدود ہے. اس کے لیے بہرحال اب کوشش شروع ہوئی ہے. پہلا مہینہ جو اس مالی سال کا تھا اس میں بڑی اچھی خبر آئی کہ جو ریونیو ٹارگٹ تھا اس سے کہیں بہتر وصولی ہوئی ہے ایف بی آر میں, اور ایف بی آر کی لیڈرشپ بھی اس وقت بہت ہی ایک اچھی ہائیلی ریگارڈڈ لیڈرشپ ہے, جس میں جاوید غنی صاحب کو چیئرمین ایف بی آر بنایا تھا پرائم منسٹر نے, اور دوسرے ممبرز بھی. یقیناً یہ ایف بی آر کی اپنی کوشش ہے, اس میں کتنی کامیابی کا امکان ہے اور پاکستان کے ٹیکس بیس کو بڑھانے کے لیے کیا کرنا ہے, یہ سب کچھ پوچھیں گے. اور اس کے لیے ہم نے دعوت دی ہے ٹیکس امور کے بہت ہی مستند ماہر ہیں, فرگوسن میں پارٹنر ہیں جناب آصف ہارون ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت بہت شکریہ آصف ہارون صاحب. آپ بتائیے گا, آپ کے علم ہے کہ ایف بی آر میں ایک بار پھر ایک ریفارم پیکج پہ کام ہو رہا ہے, ایک بہت بڑا کام ہو رہا ہے. آپ کے خیال میں سب سے بڑا مشکل کیا ہے؟ یہ آپ کے سابق ساتھی شبر زیدی صاحب نے بھی کوشش کر لی, کئی سالوں سے کوشش ہو رہی ہے, وہ ایف بی آر کیوں نہیں ہم جنم دے سکے جو کہ ایک فرسٹ کلاس ادارہ ہو جو کہ ٹیکس فرینڈلی ہو اور جو ملک کی جو ریونیوز ہیں اس کو انہینس کرنے میں مدد دے سکے. جی شکریہ کامران صاحب. میرے نزدیک جو ٹیکس ریفارمز جو ہیں اس کو ہم 3 حصوں میں ہمیں دیکھنا چاہیے. ایک ہے ٹیکس ریفارمز ریلیٹنگ ٹو دا پالیسی سائڈ, دوسری جو ہے وہ ہے آپ کی اسٹرکچرل ریفارمز, اور تیسری ہے ایک ایڈمنسٹریٹو سائڈ. پہلی سائڈ جو ہے جو پالیسی سائڈ پہ جو ریفارمز کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ جو گورنمنٹ بارہا یہ اناؤنس کرتی رہی ہے کہ ہمیں پالیسی جو ہے وہ ایف بی آر کے اندر نہیں ہونی چاہیے. میں اس سے ایگری بھی کرتا ہوں, بٹ بہرحال اس کے اندر ایف بی آر کا رول رہنا چاہیے. اب پالیسی کے اندر ریفارمز میں اس کو بھی ایک سب ڈیوائڈ کروں گا 2 حصوں میں. ایک پالیسی ریفارمز جو ہیں وہ ریلیٹ کرتی ہے کہ ٹیکس لا کے اندر ہم نے کیا اصلاحات کرنی ہے, اور دوسری پالیسیز ریفارمز ریلیٹ کرتی ہیں جو کہ بزنس سائڈ کو ریلیٹ کرتی ہیں. اب جو پالیسی سائڈ کے اندر جو ٹیکس لا کے اندر اصلاحات ہیں, اس ٹیکس لا کے اندر آسانیاں پیدا کرنی ہیں, اور ٹیکس کی جو ریٹرنز ہیں جس سے ٹیکس پیئرز کو زیادہ شکایت ہے کہ ٹیکس کا لا بڑا مشکل ہے, ٹیکس کے ریٹرن فارمز بڑے مشکل ہوتے ہیں, تو وہ میری سجیشن یہ ہوگی کہ جو پالیسی سائڈ جو کہ ٹیکس لا کی ریفارمز کے لیے وہ اس کو دیکھے, وہ ٹیکس پروفیشنلز آن گوئنگ بیسس پہ اس ٹیکس لا کو ریفائن کرتے رہیں, سمپلیفائی کرتے رہیں, اور ٹیکس ریٹرن فارمز جو ہیں وہ آسان سے آسان کریں.
اور ٹیکس لا کے آسان ایکسپلین کرنے کے لیے اس کی ایک مینول گائیڈ لائنس بھی ہونی چاہیے ود دی ایگزامپلس. یہ ٹیکس پالیسی سائڈ جو کہ ٹیکس لا کے ریفارمز کے لیے گورنمنٹ کو اس طرح سے دیکھنا چاہیے. جو اس کی بزنس سائڈ ہے ٹیکس پالیسی کی, وہاں جو ہے ادھر جو ہے وہ ریلیونٹ اسٹیک ہولڈرز بھی ہوں, بزنس سائڈ کے بھی لوگ ہوں, اور گورنمنٹ کی ریلیونٹ منسٹریز کے بھی لوگ ہوں, اور ایف بی آر کے بھی وہ لوگ ہوں. وہاں پہ جو پالیسی سائڈ ہے شارٹ ٹرم, میڈیم ٹرم اینڈ لانگ ٹرم, جو میڈیم اینڈ لانگ ٹرم اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ جو بزنس مین ڈیسیشن لے رہا ہوتا ہے اس کو سب سے زیادہ پرابلم یہی ہوتی ہے انسرٹنٹی کی, کہ ٹیکس کی آج جو پروویژنز ہیں یا جو آپ کی فیسیلیٹیشن اس کے اندر لا میں موجود ہے, یا جو آج اس کے اندر بینیفٹس ہیں, وہ کتنے عرصے تک کنٹینیو کریں گے. تو وہ سائڈ جو ہے, جو بزنس کی سائڈ ہے, جو ٹیکس پالیسی کی سائڈ ہے, وہ ایک شارٹ ٹرم, میڈیم ٹرم اینڈ لانگ ٹرم جو ہے وہ پالیسی اناؤنسمنٹ کریں. آصف ہارون صاحب, یہ گا پوری دنیا نے اس کا مسئلے کا یہ حل نکالا ہے کہ آٹومیشن, ڈیجیٹائزیشن, آج کل یہ چیزیں بڑی اسموتھ ہو گئی ہیں. جب تک ہم, آپ کیا سمجھتے ہیں, آٹومیشن اور ڈیجیٹائزیشن ان تمام مسئلوں کا حل نہیں ہے؟ جو آپ نے پالیسی سائٹس کی اور جو آپ نے بزنس سائٹ کی باتیں کی ہیں یا جو ریفارمز کی بات کی ہے, تو سب سے پہلے تو ہمیں یہ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ جو ہیومن کانٹیکٹ والی بات ہے, جو کرپشن کی سب سے بڑی جڑ ہے, وہ ختم ہو. یہ کامران صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ, اور دیٹ از دا فیوچر فار دا ٹیکس مشینری آف پاکستان. بیسیکلی دیکھیں, جو پرابلم آ رہی ہے ہمارے پاس وہ یہی آ رہی ہے کہ جو انفارمیشن جو اویلیبل ہے وہ اویلیبل اسکیٹرڈ ہے, اس کو بیسیکلی ایکشنیبل انفارمیشن میں کنورٹ کرنا, وہ میرے حساب سے ایف بی آر کے اندر کچھ ایسی ریسرچ ڈپارٹمنٹس ہوں جو کہ سیکٹورل ریسرچ انالیسس کریں, اور جو ڈیٹا اویلیبل ہو. یعنی فار ایگزامپل اگر ہم کسی سیکٹر کی بات کریں, شوگر کی بات کریں, سیمنٹ کی بات کریں, آٹو کی بات کریں, جہاں جس سیکٹر سے ریلیٹڈ جو انفارمیشن ہمارے پاس اویلیبل ہے, اس کے بعد وہ ریسرچ ڈپارٹمنٹ ایک انفارمیشن کو ایکشنیبل انفارمیشن میں کنورٹ کرے, اور پھر ایک آٹومیٹڈ پروسیس کے تھرو ٹیکس پیئرس کو جو ہے وہ اس کی جو پروسیس آف اسسمنٹ ہو وہ پوری ایک آٹومیٹڈ ہو. آٹومیٹڈ کا یہ مطلب ہے کہ آج ٹیکس پیئر کو اس ٹیکس آفیسر کا پتہ ہوتا ہے کہ جس نے اس کو نوٹس دیا ہے. گوئنگ فارورڈ اگر ہم یہ نظام بنا لیں کہ بیسک اسکروٹنی جو ہے وہ ایک آٹومیٹڈ ہو, یعنی اس ٹیکس پیئر کو ٹیکس آفیسر کا ڈائریکٹلی معلوم نہ ہو, اور اس کے بعد اس کی جو ہے اس کی اسسمنٹ, جب اس کی ایک بیسک انفارمیشن جب آ جائے اور لیگل پوائنٹس آئیڈینٹیفائی ہو جائیں, تو پھر اس کے بعد ایک ڈفرینٹ ٹیم اس کی فائنلائزیشن آف دی اسسمنٹ کرے. یہ اب جیسے فار ایگزامپل میری آبزرویشن یہ ہے کہ ایف بی آر کے اندر بہت سارے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہیں جو کہ مختلف زاویوں میں کام کر رہے ہیں. بی ٹی بی بھی ہے, این آئی بھی ہے, اے یو آئی بھی ہے. بہت سارے ایسے ڈپارٹمنٹس ہیں جن کے پاس ایک سورس سے انفارمیشن نہیں آ رہی, اور وہ انفارمیشن جب اب جیسے فار ایگزامپل لینڈ کی جو پراپرٹی کی جو ڈیٹیلز ہیں وہ آئی ایم ٹو دا بیسٹ آف مائی نالج, اگر بے نامی کا جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کے پاس ایز ایٹ کراچی میں فار ایگزامپل کس کی زمین کس کے پاس ہے, وہ اس کے پاس نہیں ہے شاید. جب تک یہ انفارمیشن ایک پراپر طریقے سے اویلیبل نہیں ہوگی, اور اس کو اب ایک ٹرانزیکشن بیسڈ انفارمیشن تو آتی ہے کہ اگر میں ایک پراپرٹی لے رہا ہوں تو میری وہ ٹرانزیکشن تو رپورٹ ہو رہی ہے, بٹ ایز ایٹ سچویشن کیا ہے, لائک وائز بینک اکاؤنٹس کی انفارمیشن ہے, وہ ایک انفارمیشن ایک پرٹیکولر سسٹم میں اویلیبل ہے, بٹ وہ سسٹم جو ہے وہ ایکشنیبل انفارمیشن جنریٹ نہیں کر رہا, اور اس کے بعد وہ جو ٹیکس آفیسر ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ اپنے اپنے سولوز میں اس پہ کام کر رہے ہیں. اچھا آصف ہارون صاحب, ایک اور اہم معاملہ ہے اسٹریٹجک نوعیت کا. آپ بتائیے کہ اتنی بڑی بیوروکریسی ہے اس وقت ایف بی آر کی, کیا ضرورت نہیں ہے کہ دنیا کے بڑے دوسرے ملکوں کی طرح سے ہم سیگریگیٹ کریں, یہ کسٹمز وغیرہ کو ہم علیحدہ کریں, ٹیکس کو ہم علیحدہ کریں؟ کیا یہ اس کا یہ جب ریفارم کرنے جا رہے ہیں تو یہ اس کی ضرورت نہیں ہے؟ جی بالکل آپ نے صحیح فرمایا. جیسے کسٹمز کی اگر آپ نے پرٹیکولرلی بات کری, کسٹمز میں بیسیکلی دو بڑے ایریاز ہوتے ہیں, ایک ہے انفورسمنٹ کی سائڈ ہے, ایک ہے پالیسی کی سائڈ. پالیسی سائڈ مینس کہ آپ نے جو ہے وہ ٹیرف ریشنلائزیشن جو کرنی ہے, اس میں کسٹمز کا منسٹری آف کامرس اور ہماری جو نیشنل ٹیرف کمیشن ہے ان کے ساتھ ایک پراپر ٹیم ہونی چاہیے, جو کہ اس بار ہمیں نظر بھی آئی ہے کہ بہت اچھے طریقے سے انہوں نے کوآرڈینیٹ کیا, اور جو
اس بار انہوں نے کیسکیڈنگ ٹیرفس دیے ہیں انہوں نے مینوفیکچرنگ سیکٹرز کو پروموٹ کرنے کے لیے. تو گوئنگ فارورڈ ایک فارملائز ایک اس کا اسٹرکچر ہونا چاہیے, تو کسٹمز کے اندر سے بھی پالیسی اس طرف جا سکتی ہے. سیکنڈلی جو اس کی انفورسمنٹ کی سائڈ ہے, اس میں بائی اینڈ لارج جو انفورسمنٹ ہے وہ بارڈرز کے اندر اور جو ہماری جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کے ساتھ اس کو جیل کیا جا سکتا ہے, سو دیٹ کہ جو تو اس سے اوور آل ایک جو ہے اس کی اسٹریم لائننگ ہوگی جو اس کی جو اسٹرکچر ہے. لائک وائز انکم آئی آر ایس کے اندر کی اگر ہم بات کریں تو آئی آر ایس کے اندر بھی جو ہماری پرال ہے, پرال کی پرفارمنس کے اوپر بڑے سوالات آ رہے ہیں. تو یہ اس ایریا میں بھی کام کرنے کی ضرورت ہے کہ جب ایک سسٹم کے اندر انفارمیشن کام کرے گی تو ہو سکتا ہے کہ ہمارے پاس جو اتنی بڑی ایک ہم نے ایف بی آر کا اسٹرکچر کھڑا کیا ہوا ہے, ہم ٹیکس میں ریگولر کام کرنے والے ہیں, ہمیں فیلڈ کا ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے کہ لوگ زیادہ ہیں اور کام کم ہے, اور زیادہ لوگ ہونے کی وجہ سے کام کے اندر کوارڈینیشن میں بڑی پرابلمس آتی ہیں, جس کا سب سے زیادہ جو نقصان ہوتا ہے وہ یہ کہ ٹیکس پیئر جو ہے وہ سفر کرتا ہے. تو ایک اس کا اسٹرکچر جو ہے وہ اس کا تھن ہونا چاہیے, اور بڑی اس کے اندر جو ہے ایچ آر کے اندر جو ریفارمز کی بھی بڑی ضرورت ہے, ٹریننگز کی ضرورت ہے. اس وقت ٹیکس کے اندر ہمارا آصف ہارون صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ یہ جو بڑے بڑے ایونیوز ہیں کرپشن کے جو ہوتے ہیں, جیسے یہ ریفنڈ کا معاملہ ہے گورنمنٹ, اور اس وقت ایکسپورٹرز کے ساتھ یہ بہت اہم معاملہ ہے, انکم ٹیکس ریفنڈز کے معاملے ہیں, یہ ود ہولڈنگ ٹیکس رجیم جو ہماری ہے, پھر اس کے ساتھ جو ریفنڈز کے معاملے, یہ تو آؤٹ رائٹ کرپشن ہے نا. جو آفیسر ہے وہ 10% 15% لے کے ہی ریفنڈ جو ہے وہ الاؤ کرتا ہے, چاہے وہاں سے آپ کو بی آر سے آپ کو آٹومیشن کے ذریعے وہ مل جائے. یہ تو بہت آسانی سے ان مسئلوں کو تو ایڈریس کر دینا چاہیے نا. یہ تو ایک بڑی ڈیپ روٹڈ کرپشن کی اور اوپن اینڈ شٹ کیسز ہوتے ہیں یہ. جی بالکل. اس میں جو ہم لوگ مختلف کمیٹیز میں رہتے ہیں اور ہم سجیشنز دے رہے ہوتے ہیں, تو اس میں جیسے ریفنڈز کے اوپر آپ نے جو مینشن کیا, تو ریفنڈز کے اوپر سب سے اس کا آسان حل یہ ہے ٹرانسپیرنسی. ٹرانسپیرنسی کا مطلب کیا ہے کہ آج جتنے ریفنڈ کے کیسز جو ہیں وہ آج جو گورنمنٹ میں کلیم سبمٹ ہوئے ہیں اینڈ دیز آر ناٹ یٹ پروسیسڈ, وہ ریفنڈز جو ہیں وہ ایک ہم پبلک کر دیں, سو دیٹ کہ فار ایگزامپل اگر میں نے ایک ریفنڈ کلیم داخل کیا ہوا ہے اور میرے کمپیریبل ایک بزنس مین نے بھی ایک ریفنڈ داخل کیا ہوا ہے, دونوں کو پتا ہو کہ یار میرا ریفنڈ میں نے کس دن جمع کیا تھا اور اس نے ریفنڈ کب کس وقت جمع کیا تھا. اور پھر ریفنڈ کی جو پروسیسنگ ہے وہ آٹومیشن اس کے اندر پروسیس جاری ہے, اس کو سینٹرلائز بھی کرنا چاہیے, اس کو آٹومیٹڈ بھی کرنا چاہیے. بٹ سب سے امپورٹنٹلی اس میں کرپشن کو روکنے کا سب سے آسان طریقہ یہی ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر ہم ایک ٹرانسپیرنسی لے کے آئیں, یہ انفارمیشن پبلک کر دیں کہ کتنے ریفنڈز آج کس بندے کے کتنے ریفنڈ آؤٹ اسٹینڈنگ ہیں اور وہ کب سے آؤٹ اسٹینڈنگ ہے, سو دیٹ کہ اگر مجھے ریفنڈ ملتا ہے اور میرے کمپیٹیٹر بزنس مین کو ریفنڈ نہیں ملتا, دیٹ پرسن شوڈ ہیو اے رائٹ ٹو نو دیٹ آصف ہارون کو کب ریفنڈ ملا ہے اور مجھے ریفنڈ کیوں نہیں ملا. اور وہ دیٹ ٹرانسپیرنسی ول آٹومیٹیکلی برنگس دی ڈیٹرنس ان دی سسٹم, جو کہ کرپشن کو کم کر سکتی ہے. بہت عمدہ, بہت عمدہ, بہت ہی زبردست ایکسپیرینس. وزیر اعظم عمران خان کی کمٹمنٹ ہے, وہ بجا طور پہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی معیشت و کاروبار کے لیے گیم چینجر ہو سکتا ہے تعمیرات کا سیکٹر, اور وہ تعمیرات کے سیکٹر کے لیے انہوں نے دن رات محنت کی ہے اور پاکستان کو کنسٹرکشن پیکج دیا ہے. اسی حوالے سے آج ایک اہم منصوبے کا افتتاح کرنے کے لیے وہ لاہور پہنچے. یہ ایک بہت ہی عظیم الشان فی الحال ایک تصوراتی منصوبہ ہے جسے راوی ریور پروجیکٹ کا نام دیا گیا ہے. یہ دریائے راوی کے کنارے پہ بنایا جائے گا, اور جیسے کہ میں نے عرض کیا فی الحال تصوراتی منصوبہ ہے, لیکن اس کا مرکزی خیال 1949 میں پیش کیا گیا تھا. آج 71 سال بعد اس کی تکمیل کا آغاز کیا گیا ہے. لاہور میں راوی ریور پروجیکٹ کا افتتاح کرنے میں وزیر اعظم عمران خان نے بتایا کہ یہ 50,000 ارب روپے کا منصوبہ ہوگا, جس سے پاکستان میں سرمایہ کاری اور روزگار کے میں بے پناہ اضافہ ہوگا. اور یقیناً اگر یہ منصوبے پہ کام بھی شروع ہو جائے تو یہ پاکستان کی تعمیر کے حوالے سے ایک بہت بڑا ایک سنگ میل ہوگا, اور یقیناً کاروبار و تجارت کے لیے بہت بڑی پیش رفت ہوگی.
ये जो प्रोजेक्ट है ये 5 ट्रिलियन रुपए का प्रोजेक्ट है। ये प्रोजेक्ट है 50,000 अरब रुपए का। जाहिर है इसमें प्राइवेट पार्टनरशिप आएगी, ये गवर्नमेंट तो नहीं करेगी, ये इन्वेस्टर्स को लेके आएंगे। और मैं समझता हूं कि इस प्रोजेक्ट के अंदर हमें बेहतरीन मौका मिलेगा। एक तो पाकिस्तान में पैसा जो पड़ा हुआ है, हम चाहते हैं कि वो इसमें इन्वेस्ट हो। 31 दिसंबर तक हमारे पास टाइम है कि हम उस पैसे को भी बीच में ले आए। ओवरसीज पाकिस्तानी के लिए बेहतरीन प्रोजेक्ट, लोगों को, नौजवानों को रोजगार देने के लिए बेहतर प्रोजेक्ट है। ये आसान प्रोजेक्ट नहीं है, इसके अंदर बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, रुकावटें आएंगी, मुश्किलात आएंगी, और मैं इसलिए हमारी टीम तैयार है, मैं पूरा इसको मॉनिटर कर रहूंगा। रावी रिवर प्रोजेक्ट के लिए वज़ीर-ए-आज़म जैसे इमरान खान ने कहा कि ये तकरीबन 46 किलोमीटर पे मुहित होगा। इसमें जो मंसूबा बनाया गया है, इसमें झील है और 3 बैरेजेस हैं, वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स होंगे, अर्बन फॉरेस्ट होगा और तकरीबन 60 लाख दरख्त लगाए जाएंगे। बहुत ही एम्बिशियस ये प्लान है, एम्बिशियस ये प्रोग्राम है। रावी रिवर अर्बन अथॉरिटीज़ के लिए बना दी गई है, अथॉरिटी का क़याम हो गया है। वज़ीर-ए-आज़म इसके लिए बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड और कमिटेड लगते हैं। जरूरत एक है कि ऐसा शहर बने जो मॉडर्न सिटी हो, जिसमें सारी मॉडर्न सिटी की सब सहूलियात भी हों। ये शहर पहले तो ये ऊपर जाएगा, दूसरा यही दरिया को बचाने के लिए पहले तो एक्स्ट्रा पानी इसमें आएगा, बैराजेस बनेंगे, और उसके अलावा जो सीवरेज जा रही है सारी इस दरिया के अंदर, उस सीवरेज को ट्रीट करके साफ पानी दरिया में डाला जाएगा। और सबसे बड़ी बात कि दरिया भी रिवाइव हो जाएगा, और वो जो दरिया को जब हम वो चैनल में डालेंगे और बैराज बनाएंगे तो साथ जो मॉडर्न सिटी लाहौर की, ये जो नया लाहौर बनेगा, ये उसके साथ साथ बनेगा। एक मॉडर्न सिटी बनेगी जो पूरी जो एनवायरमेंटल कंसर्न्स वो देख के बनाएंगे। 60 लाख दरख्त उगाए जाएंगे यहाँ। पूरा हमने एक फॉरेस्ट एरिया बनाया हुआ है जिधर पूरे दरख्त ग्रीन लाहौर बनेगा, ये जो नया वाला है। मगर इस पूरे पस मंज़र में जैसा कि अभी आपने सुना, वज़ीर-ए-आज़म ने एक और बहुत बड़ा, बहुत ही एम्बिशियस प्रोजेक्ट लाहौर में लॉन्च किया है, रावी रिवर प्रोजेक्ट। अभी आपने जिसकी तफसीलात देखी, मगर यकीनन वज़ीर-ए-आज़म का अगर ये विजन, अगर उनकी ये कोशिश, उनकी मेहनत अगर ये ट्रांसलेट हो जाती है, पाकिस्तान में तामीरात का आगाज़ हो जाता है उसी विजन के मुताबिक जो उन्होंने कौम के सामने रखा और जिसके लिए उन्होंने बेपनाह मेहनत की है, और जिसके नतीजे में उन्होंने कंस्ट्रक्शन पैकेज का ऐलान किया 10 जुलाई को, और उससे पहले मुतादिद इस सिलसिले में जो इक़दामात थे, जो कानूनी मराहिल थे, वो उनको अबूर किया गया। बेपनाह इसमें काम किया गया है। मगर हम वज़ीर-ए-आज़म जनाब इमरान खान को आज इस वक्त होशियार करना चाहते हैं, ख़बरदार करना चाहते हैं कि उनके विजन की, उनकी पेस की, उनकी स्पीड की रिफ्लेक्शन ग्राउंड पे नज़र नहीं आ रही है। और 1 महीना गुजर गया है, और 1 महीना गुजर जाने के बाद वो बैंक्स जो कि इसमें रीढ़ की हड्डी है इस पूरे मंसूबे में, और जिन्होंने कि तकरीबन 330 अरब रुपए की सरमायाकारी करनी है, 1 महीने में एक भी प्रोडक्ट आवाम के सामने नहीं ला सके हैं। कि अगर कोई घर बनाना चाहता है, कोई तामीरात करना चाहता है, तो बैंक की स्कीम्स जो कि ज़ाहिर है कि प्रोडक्ट्स की सूरत में, इश्तहारात की सूरत में आवाम के सामने लाई जाती, एक भी स्कीम अभी तक सामने नहीं आई है। और मुझे होराइजन पे भी कोई स्कीम नज़र नहीं आ रही है। मैंने बड़ी कोशिश की है पता करने की, कोई भी बैंक नहीं है जिसकी प्रोडक्ट बिल्कुल रेडी हो चुकी हो। और इसमें 1 महीना निकल गया है, और इसमें न सिर्फ ये कि हमारे कमर्शियल बैंक शामिल हैं, हमारे जो सरकारी बैंक्स हैं, नेशनल बैंक, बैंक ऑफ पंजाब और बैंक ऑफ खैबर। इसके अलावा इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इस स्कीम में बताया गया था कि ये शरिया कंप्लाइंट होगी, यानी कि इसमें जो शरिया के हवाले से जो इस्लामी बैंकिंग है वो भी इसमें कर्ज़े फराहम करेंगी। मगर कोई चीज़ इस वक्त होराइजन पे नज़र नहीं आ रही है, जो कि एक बहुत बड़ा ख़तरा है वज़ीर-ए-आज़म के इस प्रोजेक्ट का और इस विजन के हवाले से। और इसकी वजह यह है कि 31 दिसंबर को जो हाउसिंग में कंस्ट्रक्शन के लिए बड़ी कलीदी एमनेस्टी हासिल की थी वज़ीर-ए-आज़म ने IMF से और FATF से, वो 31 दिसंबर को ख़त्म हो जाएगी और आइंदा 4 महीने रह गए हैं। और अभी तक जैसे कि मैंने आपको बताया कि 1 महीने में एक बैंक ने एक प्रोडक्ट भी जारी नहीं की है। तसाहुल और शायद जान के कोशिश ये की जा रही है, क्योंकि बैंकों को आदत हो गई है कि घर बैठे मुनाफे कमाएं, हुकूमत के स्कीम्स में, उनकी सिक्योरिटीज़ में, बॉन्ड्स में पैसे लगा दे, 13-14% मुनाफे मिलते रहे हैं। कुछ करने की ज़रूरत नहीं, ना हींग लगती है, ना फिटकरी मिलती है। घर बैठे बैंकों के मुनाफे
3 गुना 4 गुना होते चले गए हैं और अब इस किस्म की नॉर्मल बैंकिंग के लिए बैंक्स तैयार नज़र नहीं आते हैं। दूसरी जानिब हमें पता है कि इस जब आप प्रोजेक्ट्स बनाते हैं उसके लिए एक बहुत ही साफ़ सुथरा वन विंडो एक बड़ा अच्छा निज़ाम चाहिए होता है, बिल्डिंग कंट्रोल का, डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ का। लाहौर, पंजाब और KP ने इसमें काम किया है, सिंध में ये मामला आपके इल्म में है, बहुत ही प्रागंदा मामला है और यहाँ पे करप्शन का राज होता है बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में। इसीलिए यहाँ पर प्रोजेक्ट्स की अप्रूवल होना और वन विंडो जो कि वज़ीर आज़म का विजन है एक पोर्टल के ज़रिए होना, वो दूर दूर तक नज़र नहीं आ रहा है। वो क्या नज़र आएगा, 300 के करीब मनसूबे इस वक्त स्टक हैं सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में, वो भी क्लियर नहीं हो रहे हैं। इसीलिए हम समझते हैं कि वो विजन, वो ज़बरदस्त प्रोजेक्ट, वो जहनीत और वो जो एक बहुत बड़ी फ़िक्र वज़ीर आज़म ने 10 जुलाई को लॉन्च की थी, इसको शदीद ख़तरा इस वक्त मौजूद है। हमने ये नया पाकिस्तान हाउसिंग के लिए 30 अरब रुपए की सब्सिडी दी है। बैंकों से जब जो लोग जाके कर्जे लेंगे तो उस कर्जे के ऊपर जो 5 मरले का घर होगा उसके ऊपर गवर्नमेंट सब्सिडाइज करेगी जो इंटरेस्ट है, जो सूद देना है, वो सिर्फ 5 मरले के घर पे सिर्फ 5% सूद देना पड़ेगा। 10 मरले के घर के लिए 7% सूद देना पड़ेगा, बाकी गवर्नमेंट सब्सिडाइज करेगी ताकि लोगों के लिए आसानी हो जाए और ये हर के लिए। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए बैंकों को खास हमने ताकीद की है कि 5% आपने अपना जो टोटल पोर्टफोलियो है वो सिर्फ कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को दे। ये 330 अरब रुपया बनता है, तो 330 अरब रुपया कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए रखा जाएगा। जो सोर्स ऑफ इन्वेस्टमेंट है, जो भी इन्वेस्टमेंट करेगा कंस्ट्रक्शन में, जो भी खरीदेगा, उससे पूछा नहीं जाएगा कि उसके ये फंड्स किधर से आए हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान समझते हैं कि पाकिस्तान में ब्यूरोक्रेसी, पाकिस्तान में जिस तरह से निज़ाम करता है, इतनी आसानी से ये चीज़ें आगे बढ़ती नहीं है। विजन तो सामने आ गया, प्रोजेक्ट सामने आ गया। 17 अप्रैल को एक ऑर्डिनेंस के ज़रिए कंस्ट्रक्शन पैकेज बाकायदा नाफिजुल अमल हुआ था और जिस वक्त हम आपसे बात कर रहे हैं आज 7 अगस्त को, इस वक्त तक किसी एक प्रोजेक्ट की मुझे कोई खबर सामने नहीं आई है। और यही वो सूरत हाल है जिसकी शायद वज़ीर आज़म को आगाही है और उन्होंने इसके लिए हाउसिंग कंस्ट्रक्शन कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई है। इस 1 माह के दौरान उन्होंने 4 इसकी मीटिंग्स की हैं और मुसलसल मीटिंग्स कर रहे हैं गवर्नर स्टेट बैंक के साथ, FBR के साथ और फिर नया पाकिस्तान हाउसिंग डेवलपमेंट अथॉरिटी के बहुत ही मुस्तैद चीफ हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अनवर अली हैदर, मगर प्रोजेक्ट्स कोई सामने नज़र नहीं आया है। पहला गड्ढा खोदा नहीं गया है और यही वजह है कि ये तमाम मामलात अब वक्त तेज़ी से गुजर रहा है और इस पर पेशरफ्त है, चाहे वो अप्रूवल्स के लिहाज से हो, बैंकिंग फाइनेंस के लिहाज से हो, दूसरे मामलात के लिहाज से हो, मैदान में और आंखों के सामने तो कुछ नज़र नहीं आ रहा है। हमने ये फैसला किया है सारे सूबों के साथ मिलके, ये जो NOCs हैं जो हर जगह लोगों को भागा फिरना पड़ता है NOCs के लिए, वो हमने बहुत कम कर दिए, 1 विंडो ऑपरेशन कर दिए। हर सूबा 1 विंडो ऑपरेशन कर रहा है। एक पोर्टल होगा, उसके ऊपर वो जाएंगे, यानी इंसानों के पास नहीं जाना पड़ेगा, वेबसाइट पे जाएंगे और उधर जाके उनके सारे मसले हल होंगे घर बैठे बैठे। फिर टाइम लिमिट होगा अप्रूवल्स का, मुख्तलिफ जगह पे कि 30 दिन है कहीं, यानी हर अप्रूवल का टाइम लिमिट दे दिया। अगर तब तक अप्रूवल नहीं मिलेगी तो वो लोग काम शुरू कर सकते हैं। फिर हमने टैक्सेस रिड्यूस कर दिए, प्रोविंसेस के टैक्सेस थे। तो ये जो कमेटी बैठेगी जिसको मैं प्रिजाइड करूंगा और हर हफ्ते इसकी मीटिंग लूंगा, ये कमेटी हर रोज अब ये रुकावटें दूर करती रहेगी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए भी और फिर देखती रहेगी सूबों से कि क्या क्या मसले आ रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने बिल्कुल जैसा कि वादा किया था, हर हफ्ते उन्होंने एक मीटिंग ली है, इस हवाले से रुकावटें दूर करने की कोशिश की है और जैसे कि वो कह रहे हैं खुद वो ओवरसाइट है उनकी, खुद इसकी वो निगरानी कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद अभी तक एक गड्ढा भी नहीं खुदा है, एक प्रोजेक्ट सामने नहीं आया है, एक ऐलान सामने नहीं आया है, एक बैंक का इश्तार सामने नहीं आया है और अप्रूवल के लिहाज से ज़ीरो डेवलपमेंट है, ख़ास तौर पे जहाँ पे सबसे बड़ी डेवलपमेंट होनी है कराची में, मगर वज़ीर आज़म की अपनी कोशिश तो है। नया पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी हमने बनाई, उस वक्त मुझे अंदाजा हुआ कि किस तरह की रुकावटें हैं सामने। हर मरहले के ऊपर कोई ना कोई रुकावट आ जाती थी। हम कहे कि चल क्यों नहीं रहा, क्यों नहीं हमारा प्रोजेक्ट आगे जा रहा, तो पता चलता था कोई ना कोई
रुकावट आ जाती जिससे वो रुक जाता था। हर जगह FBR के अंदर कोई रुकावट थी, कोई एक जगह हटाते थे दूसरी आ जाती थी, कोई ना कोई चीज आ जाती थी जो कि एक आम आदमी के लिए इस इंडस्ट्री के अंदर, कंस्ट्रक्शन की इंडस्ट्री में आगे जाना उसको रोकती थी। तो फिर मैंने खुद पूरा ये पिछले 3-4 महीने मैंने पूरी तरह बैठ के खुद इसको स्पेयर हेड किया, और तब मुझे पूरी तरह अंदाजा हुआ कि हम किस तरह का हमारा सिस्टम किस तरह डेवलपमेंट ही नहीं होने देता। तो मैंने ये कंस्ट्रक्शन के अंदर खास तौर पे देखा, और फिर मैं अब पूरा हेड कर रहा हूँ ये जो हाउसिंग हमारा लॉन्च हो गया है, और यकीनन इसके लिए बड़ा काम हुआ है। कंस्ट्रक्शन पैकेज के तहत तामीरात के लिए फ़िक्स टैक्स ख़त्म किया गया, इसके अलावा एक फ़िक्स टैक्स रिजीम इंट्रोड्यूस की गई, कैपिटल गेन टैक्स, सेल्स टैक्स, कैपिटल वैल्यू टैक्स वगैरह को रिफॉर्म किया गया है। पंजाब और KP ने तो स्टैम्प ड्यूटीज़ और ट्रांसफ़र फ़ीस, रजिस्ट्रेशन चार्जेस कम किए हैं। पंजाब KP में तामीराती इजाज़तनामों और बिल्डिंग प्लान के लिए 1 माह की में मंजूरी होगी, इसका बाकायदा सर्कुलर नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। लेकिन मामला सिर्फ सिंध का है, और सिंध का मामला बड़ा संगीन है, क्योंकि यहाँ पे बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का जब आप नाम लेते हैं तो यहाँ पे नाम आता है काका, मंजूर काका, आगा मसूद अब्बास, ज़फ़र एहसन। करप्शन के पहाड़ यहाँ पर खड़े होते हैं इस इदारे के अंदर, और यही वजह है कि अब गो के इस पूरे मामले में पस मंज़र में एक अच्छी डेवलपमेंट ये हुई है कि हुकूमत सिंध ने सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के DG की हैसियत से अशकर दावर साहब को अपॉइंट किया है। हमें बताया गया है कि वो अच्छी शोहरत के ईमानदार ऑफिसर हैं, मगर इस डिपार्टमेंट में जहाँ पर ये बहुत बड़ा कंस्ट्रक्शन पैकेज के लिहाज से काम होना है, इस वक्त भी 300 मनसूबों से ज़्यादा जो है वो स्टक मौजूद हैं, और उनकी अप्रूवल्स नहीं हो रही हैं, वो मौजूद हैं, और ये सारा शोर होता रहे, कुछ नहीं हो रहा। और अभी तो दूर की बात है कि कोई 1 विंडो ऑपरेशन शुरू हो जाए, पोर्टल आ जाए, और करप्शन फ्री निज़ाम सिंध बिल्डिंग कंट्रोल में आ जाए, करप्शन फ्री निज़ाम, रिश्वत दिए बगैर हो जाए। ये तो बिल्डर्स कहते हैं छोटी मोटी ले भी लो, मगर वहाँ पे तो परसेंटेज ली जाती है, पूरे प्रोजेक्ट की परसेंटेज, काका हो, मकसूद अब्बास हो, ज़फ़र एहसन हो, इस लिहाज से यहाँ का निज़ाम चलता है। और ये सिर्फ नीचे की बात नहीं होती, ये चोटी तक जाता है सिंध हुकूमत के उसमें, और फिर अगर इमरान खान इस निज़ाम को साफ़ कर ले तो क्या बात है। मगर बहरहाल बहुत बड़ा थ्रेट है इस वक्त उनके इस कंस्ट्रक्शन पैकेज को, तामीरात के इस इनकलाबी प्रोग्राम को। इस पर मज़ीद बात करते हैं, और इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब समर हसनैन, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। हमें बैंकों के हवाले से तफसीलात बयान करेंगे, और हमारे साथ मौजूद है हसन बख्शी, साबिक चेयरमैन आबाद, और कंस्ट्रक्शन के हवाले से जितना काम हो रहा है बहुत मेहनत से काम किया हसन बख्शी साहब ने, बहुत बहुत शुक्रिया आप हजरात का। समर हसनैन साहब, पहले तो ये बताइए, जो सबसे पहला दुखड़ा मैंने बयान किया, इस प्रोजेक्ट को बाकायदा इस चीज़ को ऐलान हुए प्राइम मिनिस्टर की जानिब से 10 जुलाई को ये ऐलान हो गया था, आज 1 महीना होने को आया, एक भी बैंक ने एक भी प्रोडक्ट जो है वो अभी तक सामने नहीं लेकर आए हैं, और ये रेस अगेंस्ट टाइम है, 31 दिसंबर को ये ख़त्म हो जाना है। वाज़ेह तौर पे लगता है कि बैंक्स तसाहुल का शिकार हैं, और शायद स्टेट बैंक भी उनको इस सिलसिले में फैसिलिटेट नहीं कर पा रहा है, फैसिलिटेट प्राइम मिनिस्टर के इस प्रोजेक्ट को नहीं कर पा रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया कामरान साहब आपका कि आपने मुझे इनवाइट किया। मैंने पिछली दफ़ा जिस प्रोग्राम में आपके आया था वो 11 जुलाई को था, तो अब तकरीबन 1 महीने के करीब उसको हो चुका है। सबसे पहले मैं आप जो प्रोडक्ट की बात की थी उसका तस्करा करूँगा, और फिर मैं आपको ये बताऊँगा कि चंद 3 या 4 चीज़ें ऐसी हुई हैं जिसका आम कारीन को बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं है, और वो पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा हो रही हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान में मॉर्गेज फाइनेंसिंग बहुत ज़्यादा बढ़ेगी। और सबसे पहले तो मैं आपको प्रोडक्ट के हवाले से बताऊँ, जो कहा सकता हूँ 21 अगस्त को गवर्नर रजा बाकर साहब ने, जो कि मुस्तकिल तौर पर स्टीयरिंग कमेटी की मीटिंग्स कर रहे हैं, 6 मीटिंग्स कर चुके हैं, अब 1.5 महीने के अंदर हर हफ्ते मीटिंग करते हैं। उन्होंने बैंकों को 21 अगस्त का वक्त दिया है कि 21 अगस्त तक, यानी 14 दिन से भी कम के अंदर 21 अगस्त तक तमाम बैंक्स अपनी प्रोडक्ट्स ले आएँ इस स्कीम के हवाले से जो प्राइम मिनिस्टर ने अनाउंस किए हैं, और उसका शरिया कंप्लाइंट वर्जन मौजूद होना चाहिए, और मुझे यकीन है कि ये इंशाल्लाह हो जाएगा। मैं आपको ये यकीन दहानी कराना चाहता हूँ। अब मैं आपको बताऊँ कि चंद चीज़ें ऐसी हुई हैं। देखिए, बैंक्स लो कॉस्ट इनकम वालों को क्यों फाइनेंस नहीं कर रहे थे, उसकी एक बुनियादी वजह यह भी थी कि ऐसे लोगों की फॉर्मल इनकम नहीं होती, बैंक उसको एसेस नहीं कर पाता। तो इस स्टीयरिंग कमेटी ने जो काम करवाया है वो बड़ा तारीखी है। इनकम प्रॉक्सीज,
ایک چیز ہوتی ہے جس کے تحت عام قارئین کے حوالے سے بتا دوں کہ جہاں فارمل انکم ایسیس نہیں ہو پاتی وہاں کیا کیا جاتا ہے کہ یوٹیلیٹی کمپنیز کے کتنے بلز انہوں نے استعمال کیے ہیں, کتنی ٹیلکوز کے ٹاپ اپس کیے ہیں, کتنی ان کا اکاؤنٹ کہیں موجود ہے, اس طرح کی انفارمل طریقے سے جو انکم ہوتی ہے وہ انکم پراکسیز کی بیس پہ اسٹیبلش کر کے بینک لون دیتے ہیں. مجھے بتاتے ہوئے خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ نیا پاکستان ہاؤسنگ اتھارٹی کے تحت جو پہلا پروجیکٹ ہے اس کے لیے بینکوں نے اسی ماڈل کے اوپر جا کر انکم پراکسیز کے بیس پر جو ہے اپلیکینٹس کو وہ آلریڈی اسکروٹنی کر دیا ہے اور یہ اب تمام جگہ پہ اپلائی کیا جائے گا. تو یہ ایک بڑی میجر قسم کی ڈیولپمنٹ ہے خاص طور پر لو انکم کے حوالے سے. اچھا, ایک دوسری چیز جو کہ آج میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ بھی ایک تاریخ ہے. دیکھیے سمر صاحب جس پروجیکٹ کی آپ نے بات کی ہے, معاف کیجئے گا, آپ نے جس چیز کی بات کی ہے, آپ بات کر رہے ہیں نیا پاکستان ہاؤسنگ جو اتھارٹی بنی ہے اس کے حوالے سے جو کام ہوگا, جس کے لیے حکومت نے 30 ارب روپے سبسڈی دی ہے اور اس سے یہ کام شروع ہوگا. میرا فوکس ہے وہ مارگیج فائنینسنگ جو کہ بینکوں نے فراہم کرنی ہے اپنی بنیاد پہ, جو 5% ان کا جو ان کا پورٹ فولیو ہے جو کہ انہوں نے انویسٹ کرنا ہے, اس کے لیے تو ان کو جو مثال کے طور پہ وہ ایک پروڈکٹ دے دیتے کہ بھائی جو ملازم پیشہ آدمی ہے جس کی سیکیورڈ ملازم ہوتی ہے اس کے لیے پروڈکٹ سامنے آ جاتی. کوئی کسی قسم کی پروجیکٹ پاکستان میں لاکھوں لوگ ایسے ہیں ان کی ملازمتیں, ان کی انکمز, ان کی اسٹریم آف جو انفلوز ہیں وہ بہت ہی سیکیورڈ ہے. کوئی تو کسی قسم کی کوئی چیز سامنے آ جاتی, مگر کوئی چیز ابھی تک سامنے نہیں آئی ہے. یہ تو کوئی بات نہیں ہوئی کہ آپ ان سے زبردستی کروائیں گے, جب ان کا دل نہیں ہے تو وہ پھر بھی نہیں کریں گے. جی آپ بالکل صحیح کہیں کامران صاحب. دیکھیں ایسا ہے کہ جو میں نے پروڈکٹ کے حوالے سے کہا تھا نا, وہ طبقہ جن کی انکم آپ جس کا تذکرہ کر رہے ہیں باقاعدہ ایسیس ہو سکتی ہے, اس کے لیے پروڈکٹ یہ 5 اور 7% کی بات کر رہے ہیں. اس والی پروڈکٹ کو جس طرح میں نے کہا 21 اگست تک وہ آ جائیں گی, مارکیٹ کے اندر ہوں گی, دونوں شریعہ کمپلائنٹ. دیکھیں یہ صرف میں نیفڈا کی پروجیکٹ کی بات نہیں کر رہا, یہ چیز سب جگہ اپلیکیبل ہوگی انفارمل انکم کو اسیس کرنے کی, جو میں نے انکم پراکسیز کہی ہے. اچھا دوسری بات کامران صاحب جو میں بتانا چاہ رہا تھا جس پہ بڑی محنت ہوئی ہے اور جو آج تک کبھی نہیں ہوا تھا, وہ یہ تھا کہ آپ جب بینک کے پاس لون لینے جاتے ہیں ہاؤسنگ کا تو وہ اتنے ڈاکومنٹس آپ سے مانگ لیتے ہیں کہ وہ ایک عام آدمی مہیا ہی نہیں کر سکتا. پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے پاکستان کی تاریخ میں کہ اب جو لسٹ آف ڈاکومنٹس ہے وہ سٹینڈرڈائز ہو گئی ہے. تمام بینک پاکستان کے اندر اب اگر آپ ان سے ہاؤسنگ فائنینس لینے جائیں گے تو وہ آپ کو وہ سٹینڈرڈ لسٹ دیں گے جو کہ اس وقت سرکولیٹ ہو گئی ہے تمام بینکوں کو. پاکستان بینک ایسوسی ایشن نے سرکولیٹ کیا جس کے تحت 6 ڈاکومنٹ ایسے ہیں جو کہ مینڈیٹری ڈاکومنٹس ہیں, اور پھر اس پہ کہ وہ امپلائر یعنی وہ ایک امپلائی ہے یا وہ انفارمل انکم ہے یا وہ بزنس ہے, اس کی بیس پہ 1 یا 2 ڈاکومنٹ مزید ایکسٹرا چاہیے ہوں گے. یہ بھی آج تک کبھی نہیں ہوا تھا. دیکھیں یہ کیا کر رہا ہے کہ اس تمام کی تمام پروسیس کو سٹینڈرڈائز کر رہا ہے. تیسری چیز کامران صاحب جو میں آپ کو بتاؤں وہ ہے رسک شیئرنگ کے حوالے سے. بینکوں کو ایک کنسرن یہ تھا کہ جو فورکلوجرز کے لاز وغیرہ ہیں اس کے تحت اگر ڈیفالٹ ہوتا ہے تو ان کا رسک کس طرح کور ہوگا. مجھے آپ کو بتاتی ہوں خوشی محسوس ہو رہی ہے, یہ میں سب چیزیں جو بتا رہا ہوں یہ آپ کو پچھلے 1 مہینے کے اندر ہوا ہے جو آپ نے جس پیریڈ کا تذکرہ کر رہے ہیں. اس 1 مہینے میں بینکوں کے لیے رسک شیئرنگ فیسلٹی پاکستان مارگیج ری فائنینس کمپنی نے مہیا کر دی ہے. یہ رسک شیئرنگ فیسلٹی 7 سال کے لیے ہوگی. اس کی تمام ٹرمز اینڈ کنڈیشن بینکوں اور اس کمپنی کے درمیان طے ہو چکی ہیں, اور اس مارگیج ری فائنینس کمپنی کو تو سمر حسن صاحب یہ یقیناً میں بالکل کنفرم کروں گا. یہ جتنی چیزیں آپ نے بتائی ہیں, آپ نے کہا 21 اگست کی ڈیڈ لائن بھی, اس کا مطلب سینٹرل بینک نے, ہمارے اسٹیٹ بینک نے تو جی جان کا زور کیا ہے. کاش مجھے نظر آتا, یہ ریفلیکشن ہوتی کہ پرائیویٹ بینکس بھی جو ہیں وہ اسی انداز سے اس پہ کوئی کام کرتے نظر آتے, ان کی کوئی ایکٹیویٹی نظر آتی, ان کی کوئی جنبش نظر آتی. وہ نہیں ہوئی ہے. کب تک آپ ان کو لیٹ سی 21 اگست کے بعد کیا ہوتا ہے. امپورٹنٹ, بہت امپورٹنٹ ہے. ہمارے ساتھ جناب حسن بخشی موجود ہے. بخشی صاحب آپ فرمائیے گا, آپ نے بھی بہت ہی کانسٹنٹلی جو ہے اس پورے کام پہ آپ ساتھ ہیں اور مسلسل آپ اس کو فالو بھی کر رہے ہیں. اب آپ بتائیے 1 month ڈاؤن دا روڈ جب پرائم منسٹر نے باقاعدہ یہ اعلان کیا, مجھے تو کوئی پروجیکٹ اپروو ہوا نظر نہیں آیا. مجھے تو پاکستان میں کسی جگہ پہ اس اسکیم کے تحت کوئی نیا ڈگنگ ہوتی ہوئی نظر نہیں آئی ہے. اور کوئی میں کراچی میں ہوں, نہ یہاں کوئی ون ونڈو پورٹل بنا ہے, نہ یہاں کوئی رشوت فری نظام کی بات ہوئی ہے, نہ کوئی پروجیکٹ اپروو ہوا. یہ مجھے پتا ہے کہ سینکڑوں اسٹرک ہے. تو آپ کے ابھی بھی ہوپ فل ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ کامران صاحب. دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں کہ عمران خان صاحب اور ان کی ٹیم نے بھرپور زور لگایا ہے اور وہ مسلسل ہر ہفتے میٹنگ کرتے جا رہے ہیں. اس میں اب میں پوائنٹ آؤٹ کروں گا کہ کیا مسائل ہیں.
دیکھیں اسٹیٹ بینک میں سمر صاحب نے کہا کہ پالیسی بن گئی ہے, یہ پالیسی ویب سائٹ پہ ہونی چاہیے. میرے جیسے آدمی کو بھی نہیں پتا تو عام جو لون لینے والا ہے اس کو کیسے پتا لگے گا؟ تو میری ریکویسٹ ہے کہ یہ آتا ہوا ہفتہ بہت کروشل ہے, کیونکہ پچھلے 3 مہینے 20 دن میں تمام پالیسی بنی, نوٹیفیکیشن ایشو ہوئے, قانونی کارروائیاں ہوئیں. اب یہ پالیسی اسٹیٹ بینک کی ویب سائٹ پہ اس ویک میں. اسی طرح نیا پاکستان ہاؤسنگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی ایک بہت اچھی اتھارٹی بن گئی ہے, اس کے TORs اس وقت پرائیویٹ بلڈر ڈیولپر کام کرنا چاہتا ہے, اس کے TOR اس ہفتے میری نالج کے مطابق ان کی ویب سائٹ پہ آ جانے چاہیے. اسی طرح جو ہمارے رکے ہوئے پروجیکٹ ہیں, جو کراچی میں آپ نے سندھ میں کہا 350 ہیں, صرف سندھ میں نہیں سر, سندھ میں بھی رکے ہوئے, CDA میں بھی رکے ہوئے, LDA میں بھی رکے ہوئے. دیکھیں اگرچہ اب نوٹیفیکیشن جیسے CDA نے کہا کہ 5 پہلے 1 میٹنگ ہوتی تھی مہینے میں, اب 5 میٹنگ ہوگی کلیئر کرنے کے لیے. اسی طرح بلڈنگ کنٹرول نے کہا کہ اب ہم نے سارے نوٹیفیکیشن کر دیے, 1 ونڈو ہم آپ کو کل یعنی سیٹرڈے سے اپروول گرانٹ کرنا شروع کر دیں گے, چھٹی کے دن بھی کام کریں گے. بٹ اب یہ جو 7 ڈیز اور 14 ڈیز ہیں یہ بہت کروشل ہے. یہ یہاں پر ان اداروں کی پرفارمنس دیکھیں, کاغذی کارروائی اب ہو گئی, اب ویب سائٹ پہ نظر آئے گا اور ایکچوئل ہوگا کہ کیا ہوا, کہاں پہنچے. میری آپ سے بھی ایک گزارش ہے, اور جو میں نے عمران خان صاحب سے بھی کی, اور آئی ایم گریٹفل انہوں نے بات کو مانا کہ ہر ہفتے میٹنگ کریں. تو جس دن میٹنگ ہوتی ہے کامران خان صاحب, اس سے 1 دن پہلے آپ بھی رات میں پروگرام کریں اور ریگولیٹری اتھارٹی کے افسران کو, DG حضرات کو لیں کہ بھائی کتنے, جیسے میرے پاس سندھ بلڈنگ کنٹرول میں 350 کیسز ہیں, مثال کہتا ہوں میں CDA میں 250 کیسز ہیں. ارے بخشی صاحب وہ میری کیا سنیں گے, وہ وزیر اعظم پاکستان کی نہیں سن رہے ہیں. وزیر اعظم پاکستان اپنا سر بیچارہ پھوڑ رہا ہے, اور کب سے وہ لگے ہوئے ہیں, اور آج تک ایک پروجیکٹ اپروو نہیں ہوا. جیسے کہ آپ نے خود کہا کہ ابھی وہ TORs سامنے نہیں آئے ہیں جس کے تحت نیا پاکستان ہاؤسنگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں بلڈرز نے جا کے کنٹریبیوٹ کرنا ہے. صبر حسنین صاحب یہ بتائیے گا, پالیسی کا تو آپ نے ذکر کیا, یہ تو پبلک ڈومین میں ہونی چاہیے نا, لوگوں کے پاس ہونی چاہیے. یہ تو اس کا تو باقاعدہ آپ کی ویب سائٹ پر ہو. بڑی زبردست بات کی حسن بخشی صاحب نے, وہ کہاں ہے؟ یہ تو آپ مجھے بتا رہے ہیں نا, جس عوام کو چاہیے وہ اس کو کہاں ملے گی یہ پالیسیز؟ جی کامران صاحب, اس کے لیے چونکہ دیکھیں یہ جو جس کی میں بات کر رہا ہوں, جس کی بیس پہ یہ پروڈکٹ بنیں گے, وہ 5 اور 10 مرلے کی سبسڈی والی اسکیم ہے. اس کا فیڈرل کیبنٹ کی طرف سے نوٹیفیکیشن ایشو ہو جائے گا, اور انشاءاللہ اپ کمنگ ویک کے اندر وہ ہماری نہ صرف ویب سائٹ پہ لگی بلکہ اس کا پراپر سرکولر ایشو کیا جائے گا. اس کی انسٹرکشن تمام بینکوں کو ایشو کی جائے گی. بینکوں کو اس کے متعلق پہلے ہی تمام کا تمام بتا دیا گیا ہے, آگاہی دے دی گئی ہے, لیکن فارملی وہ اس وقت لگ جائے گی جبکہ کیبنٹ کی طرف سے جو یہ اپروو کیا فیڈرل کیبنٹ نے وہ آ جائے گی. یہاں میں ایک بات کہوں گا کامران صاحب کی, جو یہ بخشی صاحب نے کہا ہے, حسن بخشی صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے ڈیولپرز اینڈ بلڈرز کے حوالے سے. ان کا میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو اب تک کا جو سب سے بڑا مسئلہ تھا کہ بینکس ڈیولپر یا بلڈر پر جو رسک نہیں لے رہے تھے, اس کو ایڈریس کرنے کی خاطر ایک ڈیولپر اور بلڈر سلیکشن کرائٹیریا بھی طے کر لیا ہے. یعنی یہ بھی بینکوں نے اگری کر لیا ہے, اور یہ اس کی وجہ سے بلڈرز کو یہ فائنینسنگ ہو سکے گی. آپ نے 1 ونڈو آپریشن کی جو بات کی ہے, میرے خیال میں وہ سب سے بنیادی نقطہ ہے جو کہ نہ صرف ڈیولپر بلڈرز کے لیے اہم ہے بلکہ بینکوں کے لیے بھی اہم ہے. وہ کیوں اہم ہے کہ, اور اس کو کس طرح ایڈریس کیا جا رہا ہے کہ اسی کمیٹی کے اندر جو رضا باقر صاحب جس کی سربراہی کر رہے ہیں, اس کی سب کمیٹی ایک بنی ہوئی ہے جو کہ ریئل اسٹیٹ ریگولیٹری اتھارٹی, جس کا بنیادی نقطہ ہی رائٹ. سمر حسن صاحب, یہ میں آپ کے ساتھ آتا ہوں واپس. حسن بخشی صاحب یہ بتائیے گا کہ اس میں ایک اور بہت بڑا امپورٹنٹ جو جس کو میں کہہ رہا ہوں کہ ریس اگینسٹ ٹائم ہے, اور پرائم منسٹر بار بار اس کا ذکر کر رہے ہیں کہ یہ جو اس کی ایمنسٹی حاصل ہے 31 دسمبر کو ختم ہو جا رہی ہے, یعنی کہ اب سے لے کے 4.5 مہینے ہیں. اس پورے یہ جو ویژن ہے پرائم منسٹر کا کہ وہ مٹیریلائز ہو, وہ سامنے نظر آئے. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے نا, کیونکہ یہ ٹائم جو ہے یہ 31 دسمبر پرائم منسٹر بار بار کہہ رہے ہیں کہ اس میں کوئی ایکسٹینشن نہیں ہوگی. اور آپ بتائیے تھے کہ کیا باقی چیزیں اسٹیم لائن ہوئی ہیں کہ یہ 31 دسمبر تک کچھ اس میں ہم بہت ہی سبسٹینشیل پروگریس دیکھ سکیں؟ دیکھیں کامران خان صاحب, اسپیڈ ورک کاغذی کارروائی ہو گئی ہے. کل ہے سیٹرڈے سنڈے SBCA کھلا ہے اور یہ کام ہونے جا رہا ہے. ہفتے میں 7 دن کام ہوگا تو یہ پرانا بیک لاگ 350 کیسز کا نکلے گا. اسی طرح جب لوگ دیکھیں گے کام ہو رہا ہے تو میں سمجھتا ہوں 300-350 کیسز اور آ جائیں گے. تو ہمیں یہ ایسے وار فوٹنگ کام کرنا پڑے گا. اور اچھی بات ہے کہ میں چیف جسٹس سندھ بھی آ رہے ہیں, پیر کو یہاں بینچ لگا رہے ہیں, تو ایک امپیٹس اور ملے گا کہ ریگولیٹڈ کام بھرپور طریقے سے کام ہو اور ایلیگل کام, اناتھرائز کام بند ہو.
देखिए ये हमें एज ए टीम वर्क काम करना पड़ेगा बहुत। अगर हम इसमें हम एज ए टीम काम नहीं करेंगे, जिसमें सिंध गवर्नमेंट भी है, जिसमें फेडरल इदारे भी हैं, तो हम वो ये नहीं दे पाएंगे जो प्राइम मिनिस्टर और जो इस मुल्क की ज़रूरत है। मैं ये कहता हूँ प्राइम मिनिस्टर नहीं, इस मुल्क की ज़रूरत है। तो हमें इस वक्त अगर हमारी टीम में कोई कमज़ोर खिलाड़ी है उसको भी साथ लेके चलना पड़ेगा और इंश्योर करना पड़ेगा कि हम बॉल गोल में डालें और विद इन टाइम डालें। और हमें मीडिया का भी सपोर्ट चाहिए, सबका चाहिए, और जो भी थोड़ा सा भी हल्का पड़ेगा इसमें हम वी हैव टू कम स्ट्रेट अपॉन हिम कि यार ये करो, अदरवाइज आप साइडलाइन हो जाओ अगर आप इस विजन पे नहीं चल सकते। ये बहुत ज़रूरी है कामरान खान साहब, ये इस वक्त इस मुल्क के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये नेशनल इकोनॉमिक रिवाइवल प्लान 2020 है। अगर ये डोमेस्टिक इकोनॉमी चलेगी जिसमें एग्रीकल्चर है, कंस्ट्रक्शन है, तो हम अपने टारगेट्स अचीव कर पाएंगे। अगर हम ये नहीं कर पाए तो आते वक्त में ये हमारे लिए बहुत ही मुश्किल का वो होना जाएगा। और हर मीटिंग में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ये कहते हैं कि हमारे पास डेडलाइन है 31 दिसंबर 2020। जब तक के लिए हमने फैटअप से IMF से ये चीज़ें हासिल की हैं, हमने सब ने ये मुझे बताइएगा बख्शी साहब, ये बताइएगा अब आप आपने कहा कि मोबिलाइज किया गया सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को, मैंने रिकग्नाइज किया है कि उन्होंने एक ईमानदार डायरेक्टर जनरल लगा दिया है। आप कह रहे हैं सैटरडे संडे को भी काम होगा, बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी काम करेगी। पहले मुझे इस बात की गारंटी दीजिए कि आपका कोई मेंबर अपना किसी प्रोजेक्ट के अप्रूवल के लिए, डीजी साहब तो पैसे नहीं लेते हैं, लेकिन उनके नीचे जो पूरी बिल्डिंग कंट्रोल की अथॉरिटी की हायरार्की है, अब पैसे देके काम नहीं कराएगा। वैसे सौदे नहीं होंगे जैसे कि हर कराची के प्रोजेक्ट के सौदे होते थे, और इंशाल्लाह बिल्डिंग कंट्रोल वाले भी पैसे नहीं लेंगे अब जब ये काम शुरू होगा। कुछ इस किस्म की आपको कहीं से 100% गारंटी ना मिले, लेकिन आप कितने मुतमईन हैं? देखिए इंशाअल्लाह ताला हमारी सबकी कोशिश और विजन यही है कि इसी तरह हो, पर देखें उसमें 100% कोई चीज़ कामरान भाई जैसे आपने कहा गारंटी नहीं हो सकती है। हम ये समझते हैं कि अगर हमने 70% भी वो अचीव कर लिया ना, तो आई थिंक ये वो अचीवमेंट होगा जो पाकिस्तान की हिस्ट्री में कभी भी नहीं हुआ है। सो वी नीड टू टेक बेबी स्टेप्स एंड मूव इन द डायरेक्शन। अब देखिए ये फाइल 3200 लोगों में घूम रही थी, ये 350 फाइलें। हमने ये तय किया है कि एक जो हमारा वो रूम बनेगा जहाँ पर सब ये अप्रूवल होंगे, ये फाइलें वहाँ पर आ जाएंगी, और वहाँ पर आने के बाद वो एक वॉर रूम का शक्ल पेश करेगा और वहाँ पर काम निकलेगा देयर एंड देन। आपको बाय नेक्स्ट थर्सडे खुद समझ आ जाएगा। आप मुझे बुलाएंगे या किसी और को बुलाएंगे, वो खुद बोलेगा कि क्या हालात है। अब ज्यादा दूर नहीं है, क्योंकि अब ये तो बहुत अच्छी बात नहीं रहा कि ये चीज नहीं है। ये तो बहुत इंकरेजिंग बात है बख्शी साहब। ये हो जाएगा तो ये तो सिंध गवर्नमेंट को भी हम बहुत मुबारकबाद देंगे, चीफ मिनिस्टर को देंगे, चीफ सेक्रेटरी को देंगे। ऐसा हो जाए तो इससे अच्छी क्या बात है। सबर हसन साहब ये बताइएगा कि कितना आगाह है और कितना अवेयर है इस हवाले से सेंट्रल बैंक के आगे ये जितना भी काम होना है, इसके लिए 31 दिसंबर 2020 की तारीख बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो जितनी भी चीज़ें रोल आउट होनी है इस हवाले से, और ख़ासतौर पे जिसका बैंकों से ताल्लुक़ है, इसमें आपके पास टाइम नहीं है बिल्कुल भी। अब आपको इस पर बॉर फुटिंग के अंदर अब ये चीज़ें डिलीवर कर देनी है ताकि बिल्डर डेवलपर अब इसको लेके आगे बढ़े। जी कामरान साहब, बहुत ही अच्छी बात है कि आपने ये खुद फ्लैग किया, क्योंकि मैं ये कहना चाह रहा था ये बात। आप ये देखें, मैं आपको बताऊं कि हमने जो 5% बैंकों को टारगेट दिए, जिसका आपने शुरू में तस्करा भी किया था, उसके लिए बैंकों से एक्शन प्लान आ गए हैं कल रात 2 बजे। आप जरा इससे अंदाजा करने की कोशिश कीजिएगा। गवर्नर स्टेट बैंक डॉक्टर रजा बाकर को मैं ये बता रहा था कि मेरे पास आखिरी बैंक से, क्योंकि कल इसकी डेडलाइन थी, आखिरी बैंक से भी एक्शन प्लान आ गया है, जिसमें उन्होंने बताया है कि किस तरीके से इसको लेकर वो हमारा 5% का टारगेट मीट करेंगे। कैन यू इमेजिन कि सेंट्रल बैंक का गवर्नर रात को 2 बजे हम लोग इस पे बात कर रहे हैं कि हाउसिंग उसके लिए कितना अहम है, हमारे लिए हाउसिंग हमारे दिल के कितना करीब है, कि हम रात 2 बजे इस चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं। मैं आपको ये बताऊं कि इंशाल्लाह ये टारगेट भी मीट होंगे। और जिस तरह वार फुटिंग पे आपने कहा है, हमारे लिए रात 1 बजे 2 बजे सैटरडे संडे कुछ नहीं है। हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि बैंक्स इसके अंदर हमारे साथ हैं।
ہماری ایک ہفتے کے دوران بینکوں کے پریزیڈنٹ, اب یہ دیکھیں ذرا آپ اندازہ کریں کہ جو 8 بینک اس کے اندر شامل ہے کمیٹی کے اندر, ان بینکوں کے پریزیڈنٹ سے ہفتے میں 3 دفعہ میٹنگز ہو رہی ہیں, اینڈ وی آر گیٹنگ پازیٹیو رسپانس, جو کہ انشاءاللہ مجھے یقین ہے کہ ہو جائے گا. کامران صاحب, میں صرف آپ کو ایک بات اور بتانا چاہوں گا, چونکہ میں نے پچھلی دفعہ جب آیا تھا تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں نمبر سے, پچھلی دفعہ میں نے نمبر نہیں بتائے تھے, میں صرف ایک آپ کو ریفر کروں گا نمبر کہ 31 مارچ کو پاکستان میں ٹوٹل آؤٹ اسٹینڈنگ فائنانس جو تھا 103 بلین تھا, 30 جون کو وہ کم ہو کر 100 بلین ہو گیا. لیکن یہ جو ایک انیشیٹو ہوا ہے اسٹیئرنگ کمیٹی کی 6 میٹنگز, اور جو یہ بینکوں کو پتہ چلا ہے کہ اب اسٹیٹ بینک کتنا پش کر رہا ہے, تو اگرچہ اس اسکیم کے حوالے سے فارمل پروڈکٹ کوئی نہیں آئی ہے, لیکن اس 1 مہینے 7 دن کے اندر 1.5 ارب سے زیادہ کی ہاؤسنگ فائنینس کر دی ہے بینکوں نے. تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جیسے یہ پروڈکٹ آ جائے گی تو یہ تو ملٹی بلینز میں انشاءاللہ ہوگا. بہت بہت شکریہ جناب سمر حسنین, ایگزیکٹو ڈائریکٹر اسٹیٹ بینک آف پاکستان, جناب حسن بخشی سابق چیئرمین آباد اسٹیٹ بینک کی جانب سے. بہت ہی روبسٹ پروگرام پیش کیا ہے حسنین صاحب نے. اب ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ یہ رول آؤٹ ہو جاتا ہے اگلے چند دنوں میں, یعنی انہوں نے کہا 21 اگست سے پہلے, یعنی کہ اگلے 14 دن کے اندر تمام بینکوں کی تمام پروڈکٹس سامنے آ جائیں گی. حسن بخشی صاحب نے کہا ہے کہ سب سے اچھی خبر انہوں نے سندھ بلڈنگ کنٹرول کے حوالے سے انہوں نے بتائی ہے کہ سیٹرڈے سنڈے کو بھی کام ہوگا یہاں پہ, اور 350 پروجیکٹ یہاں جو پھنسے ہوئے ہیں ان کو اب اپروو کیا جائے گا اور اس پہ تیزی سے کام ہوگا. اور یہ بھی انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ رشوت ستانی نہیں ہوگی, جو کہ ہال مارک ہے یا بلڈنگ کنٹرول کا. اور اسی حوالے سے دوسرے معاملات میں بھی ٹی او آر سامنے آ جائیں گے, نیا پاکستان ہاؤسنگ بلڈنگ اتھارٹی کے, جو کہ ابھی ٹی او آر سامنے نہیں آئے. یہ سب کچھ دیکھتے ہیں کہ اگلے 1 ہفتے میں یہ سب کچھ ہو جاتا ہے یا نہیں. وزیر اعظم کو جاننا ہوگا, پہچاننا ہوگا, اور یقیناً جس طرح سے وہ کمیٹڈ ہیں وہ ہر روزانہ کی بیس پہ اگلا ہفتہ فالو کرے, کیونکہ ورنہ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بہت ہی بڑے تساہل کا شکار ہو چکی ہیں. کمرشل بریک, اس کے بعد ذکر کریں گے. بہت اہم معاملہ ہے آج سپریم کورٹ آف پاکستان کی اس بینچ جس کی سربراہی جسٹس بشیر عالم کر رہے تھے, ان کے ساتھ قاضی فائز عیسیٰ تھے. نیب کے حوالے سے ایک بہت از خود نوٹس دیا ہے. اس سے پہلے ہم یہ سمجھتے تھے کہ چیف جسٹس صاحب یہ از خود نوٹس لیتے ہیں, اور نیب کے چیئرمین کے اختیارات, نیب کے دائرہ کار کے حوالے سے بہت اہم معاملہ ہے. علیحدہ سے کیس چلائے گی سپریم کورٹ پہ. جسٹس بشیر عالم, جسٹس فائز عیسیٰ کی یہ بینچ اس پہ بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کی بات. اہم ڈیولپمنٹ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں. ایسا لگتا ہے کہ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال, جو خود سپریم کورٹ آف پاکستان کے سینئر ترین ججز میں سے رہ چکے ہیں, وہ سپریم کورٹ کے عدالتی کٹہرے میں آ سکتے ہیں, کیونکہ آج سپریم کورٹ کے ایک بینچ جس کی سربراہی جسٹس بشیر عالم کر رہے تھے, اور جس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ شامل تھے, چیئرمین نیب کے تعیناتیوں کے اختیار اور نیب کے دائرہ کار کے حوالے سے از خود نوٹس دیا ہے. بہت امپورٹنٹ بات ہے, سو موٹو نوٹس ہوا ہے. اور یہ بات شروع ہوئی تھی پرسوں, جب اسی بینچ نے نیب کے جعلی افسر کی ضمانت کی درخواست کی سماعت کے دوران چیئرمین نیب کے بھرتی کے اختیارات اور خاص طور پہ جو نیب کے ڈی جیز ہیں ان کی اہلیت پر سوال اٹھائے تھے. آج تحریری فیصلے نے بینچ نے خود کو ڈی جی نیب ظاہر کرنے والے ملزم کی ضمانت منظور کی اور اس معاملے کو از خود نوٹس میں تبدیل کر دیا. اس کے ساتھ ہی رجسٹرار آفس سے کہا گیا کہ اب اس کیس کی علیحدہ سے سماعت ہوگی. اب تک بہرحال تاثر یہ تھا کہ بس میں سمجھتا تھا, ہم یہ سمجھتے تھے کہ جب یہ از خود نوٹس ہوتا ہے اور سپریم کورٹ اگر نوٹس لیتی ہے تو وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہی لیتے ہیں, لیکن آج جب اس بینچ نے نوٹس لیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا تاثر درست نہیں تھا. یہ بہت ہی دلچسپ معاملہ ہے. نیب کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان کی بہت ہی سیریس اس وقت تک آبزرویشن سامنے آ چکے ہیں. دوسری جانب نیب میں بہت ہی امپورٹنٹ کیسز اس وقت زیر سماعت ہیں, اور جو کہ پاکستان کے تمام میگا کرپشن کیسز ہیں وہ نیب کے زیر سماعت ہیں, اور یہ یقیناً بہت ہی نازک گھڑی ہے پورے معاملے کے حوالے سے. اس پر بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں محترم عرفان قادر, سابق جج لاہور ہائی کورٹ, سابق اٹارنی جنرل آف پاکستان. بہت بہت شکریہ عرفان قادر صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے. جسٹس بشیر عالم, جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے آج یہ از خود نوٹس لیا ہے اس کو, اور اس معاملے پہ نوٹسز جاری ہوں گے. اب علیحدہ سے یہ کیس ایز این آبزرور کامنٹیٹر مجھے نہیں پتا تھا کہ سپریم کورٹ میں, یا میں نے دیکھا نہیں ہے کہ چیف جسٹس صاحب کے علاوہ کوئی اور جج صاحب جو ہیں وہ از خود نوٹس لیں. اس ساری چیز کے بارے میں سپریم کورٹ نے ابھی تک کوئی رولز مرتب نہیں کیے کہ یہ سلو موٹو نوٹس جو ہے کس طرح سے ہوگا, کیونکہ اگر کوئی اختیار ہے بھی تو وہ پوری عدالت کو, فل کورٹ کو اختیار ہے. انڈیویجول ججز یا چیف جسٹس میں نہیں سمجھتا کہ ان کو کوئی اس طرح کا اختیار جو ہے آئین میں دیا گیا ہے. آئین میں لفظ سپریم کورٹ لکھا ہوا ہے, یہ کہیں نہیں لکھا ہوا
کہ ایک فرد واحد یا 2 ججز جو ہیں وہ اس طرح کے کوئی آرڈرز کریں اور ہر معاملے میں وہ سو موٹو کر کے اور وہ 184(3) کی جو دائرہ اختیار ہے اس کو ایزیوم کر لیں. تو آپ نے بالکل صحیح سمجھا ہے کہ اچھا عرفان قاضی صاحب معاف کیجیے گا مقل ہو رہا ہوں کیونکہ یہ آپ نے جیسے فرمایا کہ اس سلسلے میں تحریر میں سپریم کورٹ کے رولز نہیں ہیں کہ کس طرح سے اس کو نوٹس لیا جائے گا, کون لے گا, کیا معاملات ہوں گے, مگر یہ جو معاملہ ہے نیب چیئرمین کا, یہ معاملہ ہی یہی ہے کہ وہاں پہ تحریری طور پہ نیب چیئرمین کے اختیارات کے حوالے سے نیب نے اپنے رولز نہیں بنائے ہیں. یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ سپریم کورٹ میں خود بھی اس حوالے سے رولز موجود نہیں ہیں. دیکھیں سپریم کورٹ اس چیز میں نہیں جا سکتی کہ نیب نے رولز بنائے ہیں یا نہیں بنائے. سپریم کورٹ کو جو دیکھنے والی چیز ہے وہ یہ ہے کہ آیا نیب نے کسی بھی ڈیسیژن میکنگ میں, کسی بھی فیصلے میں جو موجودہ جو قانون ہے نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس 99 اس کی کسی شک کو وائلیٹ کیا, آئین کی کسی شک کو وائلیٹ کیا. اگر ایسا ہوا ہے تو پھر ان کو چاہیے کہ پوائنٹ آؤٹ کریں کہ یہ وائلیشنز تھے. ابھی ریسنٹلی خواجہ سعد رفیق کے کیس میں سپریم کورٹ کے ایک جج صاحب جسٹس باکر نے اسپیسیفکلی اس طرح کے ایشوز سے ڈیل کیا اور انہوں نے بہت ساری جو ڈیسیژن میکنگ تھی خواجہ سعد رفیق کے کیس کے ناطے سے انہوں نے اسپیسیفکلی وہاں پہ پوائنٹ آؤٹ کیا کہ یہ فیصلہ جات جو ہے ان کے یہ ڈیسیژن میکنگ جو ہے وہ خلاف قانون ہے, خلاف آئین ہے, اور اسپیسیفک پروویژنس کو کوٹ کیا اور پھر انہوں نے ایک تحریری فیصلہ دیا. تو وہ تو ایک طریقہ ہے, سپریم کورٹ وہ کر سکتی ہے, لیکن سپریم کورٹ یہ نہیں کہہ سکتی کہ آپ نے یہ رولز کیوں نہیں بنائے. رولز بنائے یہ وہ سپریم کورٹ کے سبارڈینیٹ کے لوگ نہیں ہیں, اور ویسے بھی رولز جو بنائے جاتے ہیں وہ گائیڈ لائنز کے لیے بنائے جاتے ہیں. رولز کوئی ایسی بندش نہیں ہے محکمے پہ یا چیئرمین نیب پہ کہ اگر اس کو اسٹیچوٹ میں کوئی اختیار حاصل ہے تو وہ اختیار وہ استعمال نہیں کر سکتے. ہاں اگر وہ اسٹیچوٹری اختیار جو ہے وہ ڈیو پروسیس کے مطابق استعمال کر رہے ہیں اور جو آئین کی منشا ہے, جو آئین کی اسپرٹ ہے, یا نیب کے اپنے قانون میں بہت ساری جو چیئرمین نیب کی ڈیسیژن میکنگ ہے اس کے بارے میں یہ لفظ استعمال کیے ہیں کہ جب چیئرمین سمجھیں گے یہ جسٹ ہے, جب وہ سمجھیں گے یہ پراپر ہے, یہ فیئر ہے, یا وہ سمجھیں گے کہ ہمارے پاس اس طرح کے شواہد موجود ہیں, تو پھر چیئرمین نیب اس میں اپنا اختیار استعمال کریں گے. تو وہ جو ان کو اختیار دیا گیا وہ ان کا ثوابدیدی اختیار اس طرح کا نہیں ہے کہ وہ ثوابدید جو ہے بے دریغ ہے یا بے لگام ثوابدید ہے. ہرگز ایسی ثوابدید چیئرمین نیب کو نہ تو کسی اسٹیچوٹ نے دی ہے نہ آئین نے دی ہے. بہت بہت شکریہ جناب عرفان قادر, سابق اٹارنی جنرل, سابق جج لاہور ہائی کورٹ, اپنی رائے دے رہے تھے, اپنی قانونی رائے دے رہے تھے اس پوری صورتحال کے حوالے سے جو کہ آج ڈیولپ ہوئی ہے. سپریم کورٹ کی بینچ نے آج از خود نوٹس لیا ہے نیب چیئرمین کے اختیارات کے حوالے سے, نیب کے دائرہ کار کے حوالے سے. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. سیٹرڈے سنڈے کی ہفتہ وار تعطیل رہتی ہے. پیر کو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. پیر تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ ناصر. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.